औज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाखिर वो सच सामने आ ही रहा है जिसकी कि हम सबको तवक्को थी। वो 9 मई के वाक़यात के हवाले से जो सच है वो सामने आ रहा है। वो मुजरिम जिसने ये सारा कुछ प्लान किया वो अब सामने आ रहा है। 9 मई के वाक़यात के हवाले से आज इसकी वीडियो में बात करूंगा, लेकिन अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे इल्तिमास है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारा आपका रिश्ता आने वाली वीडियोस में कायम रहे। तो मैं बात कर रहा था 9 मई के हवाले से, और जो सच सामने आ रहा है, जो सबूत सामने आ रहा है 9 मई के हवाले से, और वो सबूत इतना बड़ा और गहरा है कि अब भागने की गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं। 9 मई के अफसोसनाक वाक़यात की हर शख्स ने मज़म्मत की, पुरतशद्दुद वाक़यात की हर एक ने मज़म्मत की। ऐसा वाक़यात नहीं होने चाहिए। मैंने भी अपनी वीडियो में कई दफ़ा कहा कि ये सब कुछ गलत हुआ, लेकिन क्यों हुआ उसकी आज़ादाना और मुनसिफाना इंक्वायरी होना ज़रूरी है, जो कि आज तक नहीं हुई। ना PDM की 15 जमातों की हुकूमत में हुई और ना ही मौजूदा जो PDM की B टीम है निगरान, उसके दौर में हुई। अब क्या हो रहा है? 9 मई के वाक़यात के बाद PTI के पर इल्ज़ाम लगाया गया बग़ैर किसी सबूत के, बग़ैर किसी तहकीक के। उसके बाद ये हुआ कि मौसमी बटेरे तो फ़ौरन छोड़ गए, जिसमें फवाद चौधरी और फ़याज़ हसन चौहान जैसे बड़े बड़े नाम, अली ज़ैदी वगैरह जैसे नमक हराम, और मौलवी महमूद मौलवी जैसे से लोग शामिल थे। तो इन लोगों के बाद जब बात आगे बढ़ी तो फिर एक प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला शुरू हुआ। फिर दूसरा मरहला आया जिसमें ज़बरदस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करवाई गई, जिसमें जैसा कि हम जानते हैं मलिका बुखारी और शीरी मज़ारी जैसे अफराद शामिल हैं, जिनसे को ज़बरदस्ती ब्लैकमेल करके ये सारा कुछ करवाया गया। ब्लैकमेलिंग से, धोखे से सारा कुछ करवाया गया। और फिर कुछ और अफराद थे जो कि अभी तक डटे रहे। फिर अफरादों को गायब किया गया, गायब करके उनसे ज़बरदस्ती बयान लेने की कोशिश की गई। फिर बयान के इंटरव्यू आए जिसमें उस्मान डार और सदाकत अली अब्बासी का इंटरव्यू शामिल है। सदाकत अली अब्बासी का इंटरव्यू के हवाले से मैंने कहा था कि इंटरव्यू रिकॉर्ड एक हफ्ता पहले हो गया था। फिर सदाकत अली अब्बासी घर भी पहुंच गए थे। इस इंटरव्यू का स्क्रिप्ट भी आउट हो चुका था, प्लान भी आउट हो चुका था, तो ये कोई नई बात नहीं थी। जो काबिल गौर बातें हैं, थोड़ी सी उस हवाले से बात करूंगा कि महमूद मौलवी ने जो पहले नंबर पर था, उसने ये कहा कि 9 मई के वाक़यात की जो प्लानिंग हुई है वो ऐवान सदर इस्लामाबाद में हुई है। सदर आरिफ अलवी उस प्लानिंग में शामिल थे। ये महमूद मौलवी ने शुरू में कहा कि सदर आरिफ अलवी साहब इस प्लानिंग में शामिल थे, क्योंकि PDM जमातों के लिए कार्रवाई किसी किस्म की डालने में जो इस वक्त जो सबसे बड़ी रुकावट थी है वो आरिफ अलवी है। तो महमूद मौलवी ने कहा कि जी आरिफ अलवी इस प्लानिंग में शामिल थे और ये प्लानिंग ऐवान सदर इस्लामाबाद में हुई और आरिफ अलवी साहब की मौजूदगी में हुई। उसके बाद फिर उस्मान डार का बयान आया। उस्मान डार ने कहा कि 9 मई की प्लानिंग, मैं फिर से उस्मान डार के हवाले से बात कर रहा हूँ कि 9 मई की प्लानिंग ज़मान पार्क में उनकी मौजूदगी में हुई, जिसमें मुराद सईद और अफराद शामिल थे। ये उस्मान डार ने कहा कि 9 मई की जो प्लानिंग हुई वो ज़मान पार्क लाहौर में हुई, और ये प्लानिंग जो है ना 9 मई से कुछ अर्सा, एक हफ़्ता पहले ही हो गई थी। उस्मान डार के हवाले से ये बात है कि उस्मान डार को रुपोश, जब उस्मान डार को गिरफ़्तार हुए 9 मई के वाक़यात के बाद ज़ाहिर रुपोश से फिर कराची से 10 सितंबर को गिरफ़्तार होते हैं, और फिर उसके बाद सिंध के जो वज़ीर दाखिला हैं ब्रिगेडियर हारिस अनवर, वो कहते हैं कि जी हमने उस्मान डार को गिरफ़्तार किया है कि चूँकि उनके ऊपर मुकदमा थे। इस बात के 24 घंटे के अंदर उस्मान डार लाहौर में पहुंच जाते हैं और कामरान शाहिद नामी एक
ایک صحافی کو انٹرویو دیتے. پھر اس انٹرویو کے دوران ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ایک باوردی شخص آرمی کی وردی میں وہاں پر موجود تھا, جو کہ ریفلیکشن میں دکھائی دے رہا ہے کہ وہ اٹھ کر وہاں سے گیا. پھر کامران شاہد نے جس طرح صفائیاں دینے کی کوشش کی وہ بھی بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. یہ چور کی داڑھی میں تنکا اسی کو کہتے ہیں. اب صداقت علی عباسی کا انٹرویو سامنے آیا. انٹرویو سے پہلے صداقت علی عباسی نے جب ڈان کو انٹرویو دیا اور ڈان کے اس صحافی کو انٹرویو دیا جو ہمیشہ سے پی ٹی آئی کے خلاف رہا ہے اور پی ٹی آئی کے حق میں بات کرنے والوں کو بہت ہی غلیظ اور گھٹیا قسم کے جوابات ٹویٹر پہ وہ دیتا رہا, تو اس صاحب کو انٹرویو دیا گیا اور پھر وہ انٹرویو بھی روک دیا گیا. پھر روکنے کے بعد یہ پتہ چلا کہ صداقت علی عباسی صاحب گھر اپنے واپس پہنچ گئے ہیں, اور گھر پہنچے ہیں. جب وہ پہنچے ہیں, جب سیڑھیوں سے اوپر آ رہے تھے تو ان کے ہاتھ میں فون تھا. پھر گھر والوں نے بہت پرتپاک استقبال کیا. صداقت علی عباسی نے کہا کہ جی میں گھر والوں کو لے کر گلگت بلتستان چلا گیا تھا, لیکن جس طرح واپسی پہ استقبال ہوا وہ کم از کم اسکرپٹ رائٹر نے ایسا نہیں سوچا تھا. جو اسکرپٹ رائٹر نے لکھا تھا وہ یہ تھا کہ 9 مئی کی سازش زوم میٹنگ پر ہوئی. کیونکہ صداقت علی عباسی زمان پاک میں موجود نہیں تھا, اس نے کہا کہ جی 9 مئی کی سازش زوم میٹنگ پر ہوئی, جس میں اس نے پہلی دفعہ بشرا بی بی کا نام بھی لیا جو کہ عمران خان کی اہلیہ ہے. یہ 3 متضاد باتیں سامنے آئیں. صداقت علی عباسی کے چہرے پر جو نشانات تھے وہ صاف نظر آ رہے تھے, دونوں آنکھوں کے اوپر اور دونوں آنکھوں کے نیچے بھی جو نیل کے نشانات تھے وہ بھی صاف نظر آ رہے تھے. کیونکہ یہ سوشل میڈیا اس وقت بیدار میڈیا ہے, سویا ہوا میڈیا نہیں ہے. یہ بات 90 سیکنڈ کے اندر سامنے آ گئی. پھر وہ کلپ سامنے آئے جس میں خود صداقت علی عباسی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے حکم دیا ہے کہ کسی قسم کا کوئی پرتشدد احتجاج نہیں ہوگا, بلکہ صرف اور صرف پرامن واقعات ہوگا. لیکن یہ شاید ویڈیو اس اسکرپٹ رائٹر نے جس نے یہ صداقت علی عباسی کا انٹرویو لکھا تھا اس نے نہیں دیکھی تھی, ورنہ وہ اس طرح کی بات کرنے سے پہلے 10 دفعہ سوچ. انہوں نے جس طرح عمران خان کو اور بشرا بی بی کو اور پھر صدر عارف علوی کو ملوث کرنے کی کوشش کی, کم از کم اگر یہ اسکرپٹ رائٹر پہلے سوچ لیتے کہ بندے کیا کہہ رہے ہیں, یا ایوان صدر میں پلاننگ ہوئی ہے, یا زمان پاک میں سب کی موجودگی میں پلاننگ ہوئی ہے, یا زوم میٹنگ پر ہوئی ہے, تو کم از کم اس طرح ذلیل نہ ہوتے. جو انہوں نے بیج بویا ہے عمران خان کے خلاف 9 مئی کے حوالے سے, وہ بات اب ثابت آتی جا رہی ہے کہ اصل مجرم یہ کمپنی سرکار ہے. اصل مجرم جنہوں نے یہ پلان کیا, کمپنی سرکار جنہوں نے پلان کیا اور ابھی تک اس اپنے بات پر قائم ہے کہ پی ٹی آئی کو ختم کرنا ہے. چوروں نے پلان کیا کہ منصف کو ختم کرنا ہے. یہ 9 مئی کے واقعات ہیں جن کے اوپر بات آج تک انڈیپینڈنٹ انکوائری کا مطالبہ کرنے والے عمران خان کو انڈیپینڈنٹ انکوائری نہیں ملی. اور عمران خان تو کئی دفعہ تردید کر چکا ہے کہ یہ 9 مئی کے واقعات اس سے کوئی تعلق نہیں. اور ایک دفعہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ بھی عمران خان کی ضمانت لے چکی ہے, اور اس میں بھی جج صاحب کے یہ ریمارکس تھے کہ 9 مئی کو ایک شخص جو رینجرز کی تحویل میں تھا وہ کیسے بیٹھ کر یہ سارا کچھ کر سکتا ہے. تو یہ اس وقت کے جو حالات ہیں وہ یہی ہیں کہ جو کمپنی سرکار بہت بری طرح ایکسپوز ہو چکی ہے کہ اصل ان کا پلان یہی تھا کہ چوروں کو لٹکانے کی بات کرنے والے منصف عمران خان کے خلاف سارا کچھ کیا جائے. اور عمران خان کو کے حوالے سے جس طرح سے سچ سامنے آ رہا ہے وہ یقیناً اللہ تعالیٰ عمران خان کو سرخرو کر رہا ہے, اور وہ مجرم جنہوں نے پاکستان کے خلاف, پاکستان کی مسلح افواج کے خلاف پلاننگ کی, وہ سب سچ وہ سامنے آ رہا ہے کہ یہ کمپنی سرکار کی گھٹیا حرکتیں یہ بتا رہی ہیں کہ اب ان کی گردن تک ہاتھ پہنچنے والا ہے. اور وہ بہت وقت دور نہیں ہے کہ جب یہ بات سامنے ہو جائے گی. میں نے ایک اور بات آج ٹویٹر پر پڑھی کہ اگر یہ لوگ کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر بھی لوگوں سے بیان دلوائیں تو پاکستان کی عوام پھر بھی نہیں مانیں گے
کہ 9 مئی کے واقعات میں پی ٹی آئی کا یا عمران خان کا کوئی تعلق ہے۔ یہی بات ایک اور بھی لکھی گئی ہے کہ اگر محترمہ مریم نواز، مریم صفدر، رانا ثناء اللہ، خواجہ آصف یہ لوگ بیٹھ کر حلف اٹھائیں کہ کیا 9 مئی کے واقعات میں ان کا ہاتھ نہیں ہے، تو پھر یقیناً بہت ساری باتیں سامنے آ جائیں گی۔ اجازت چاہتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ پاکستان زندہ باد۔